ایسی کافی کمپنیاں جو تیار ہیں. ٹھیک ہے, بہت بہت دھنیہ سر. آپ جو ہے مطلب رنگیاں پائیں اس فلم کے مادھیم سے, اور یہ فلم جو ہے ایک اچھا میسج دے گی کیونکہ رامپور سے جڑی یہ فلم ہے اور رامپور میں جو ہے اس کی شوٹنگ ہو رہی ہے. ہمارے ساتھ اس سمے شکتی کپور جی تھے, انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے وہ اپنی اس میں پتا کا رول کر رہے ہیں اور یہ ایک فلم جو ہے ایک اچھا میسج دے گی. رامپور سے عفان احمد کی نیوز.